آپ نے بھی کچھ دن پہلے مبشر لقمان صاحب کے پروگرام میں یہ کہا کہ مرد جو ہوتے ہیں دنیا کے سارے مرد شرکی ہیں, تو کیا اس کیٹیگری میں والد محترم بھی اسی کیٹیگری میں آتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں وہ بڑے شریف انسان ہیں؟ نہیں نہیں, میرے والد محترم نو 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 نو, ہاں وہ بالکل, وہ جب اپنی جوانی کی سٹوریاں سناتے ہیں تو وہ بھی ماشاء اللہ سے وہ اچھے خاصے تھے, بٹ ہی از ٹو اولڈ ناؤ. اچھا, یعنی جوانی کی سٹوریاں کبھی کبھی سناتے ہیں آپ کو؟ بہت سناتے ہیں, بہت جوانی کی سٹوریاں سناتے ہیں. ماشاءاللہ, ویری لبرل. اتنی زیادہ گرل فرینڈ ہوتی تھی میرے بابا کی, بس پوچھے نا. تو اس کا مطلب ہے آپ نے یہ کہیں بابا سے انہیریٹیڈ تو نہیں کیا کہ اتنا بولڈ ہونا اور بلنٹ ہونا اور جو کچھ آ جانا, بس دل کیا اتارنے ہیں تو اتار دیے, دل کیا پہننے ہیں تو پھر بھی نہیں پہننے, ایسے ایسے ہی ہے. اچھا, ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. میں بالکل اپنے بابا پہ گئی ہوں.